یہاں کے مقامی صحافی سجاد خان سے بھی ہم نے بات کی پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے, اور چونکہ اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل بھی اس وقت منظر عام پر ہے اس کے حوالے سے بھی یقیناً بہت سی خبریں آپ تک پہنچیں گی جب یہ پروگرام آپ دیکھیں گے. لیکن سجاد خان نے کیا کہا, آئیے دیکھتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں پی ٹی وی کے نمائندہ متحدہ عرب امارات سجاد خان, ان سے ہم بات کرتے ہیں. سجاد, پی ایس ایل کو آپ کیسے دیکھتے ہیں گزشتہ برس کے مقابلے میں؟ اس مرتبہ جب اسکینڈل سامنے آیا تو آپ سمجھتے ہیں لوگوں کی دلچسپی آپ کو کم نظر آئی؟ اس دفعہ دیکھنے سے سب سے مزیدار جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نہ کہ دلچسپی کم ہے بلکہ یہ اسکینڈل ہونے کی وجہ سے بہت سارے معاملات سامنے میں آ گئے, اور لوگوں میں زیادہ بالکل دلچسپی ابھی اس میں نہیں رہی, اور ابھی لوگ زیادہ یہ پریشان ہیں کہ پاکستان میں پی ایس ایل ہوگا, فائنل ہوگا یا نہیں ہوگا. تو ابھی دیکھیں, نجم سیٹھی صاحب نے تو کہا ہے کہ وہاں پہ ہوگا, اگر انٹرنیشنل پلیئر جاتے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے بہت خوش آئند بات ہے, اور پاکستان میں کرکٹ کو بھی فروغ ملے گا. کیا سمجھتے ہیں 25 فروری کو ایک مرتبہ پھر ڈرافٹنگ ہو رہی ہے؟ نجم سیٹھی صاحب نے کہا ہے کہ شاید اس میں کوئی اور غیر ملکی کھلاڑی جو پاکستان جا کر کھیلنا چاہیں ان کو انڈکٹ کیا جائے گا. آپ کی کیا رائے ہے, آپ کیا آبزرو کرتے ہیں, آپ یہاں ہیں, کہ غیر ملکی کھلاڑی کیا جا کر کھیلیں گے؟ فرسٹ ایئر کے کھلاڑی جو ٹاپ کے وہ جا کر کھیلیں گے, یا سیکنڈ ایئر کے کھلاڑی راضی ہو جائیں گے؟ ابھی دیکھیں جی, انہوں نے جیسے کہا ہے کہ, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ تقریباً 90% وہ ان کو راضی کر لیں گے, اور امید بھی ہے کہ وہ جا کے وہاں پہ کھیلیں گے. اگر وہ کھیلتے ہیں تو ہمارے لیے, پاکستان کے لیے بہت فخر کی بات ہوگی. لاہور کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں فائنل ہو جائے گا؟ دیکھیں, کچھ کہہ نہیں سکتے, لیکن آئی ہوپ کہ آئندہ اگر صورتحال بہتر ہوئی تو ہوگا ضرور, وہاں پہ فائنل انشاءاللہ ضرور ہوگا. بہت بہت شکریہ سجاد جی. آپ نے ایکسپریس اسپورٹس پیج کی اسپیشل ایپیسوڈ شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم سے دیکھی. اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ آپ, بارش جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئی ہے, بارش کی پیش گوئی ٹورنامنٹ کے 8ویں دن بھی کی گئی ہے. دیکھتے ہیں کہ کل کیا بارش کی آنکھ بچولی کا سلسلہ جاری رہتا ہے, کل کرکٹ ہوتی ہے یا نہیں. بہت ساری چیزیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے کل کے پروگرام میں. اس وقت تک کے لیے مرزا اقبال بیگ ایکسپریس نیوز کی پوری پروڈکشن ٹیم کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ.